बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुनिया के किसी भी काम को शुरू करने से पहले, दुनिया के किसी भी काम के आगाज़ से तीन चीज़ों का होना निहायत लाजमी समझा जाता है। वो क्या हैं? वो तीन चीज़ें जो हर काम का जुज़्व हैं, जो हर काम का उन्सुर हैं, जो हर काम का जुज़्व ला यनफ़क हैं, वो तीन चीज़ें हैं। आपकी सोच, आपका अमल और तीसरी चीज़ है नतीजा। प्यारे दोस्तों, आप जब दुनिया में किसी बिजनेस से मुंसलिक होते हैं, किसी कारोबार को शुरू करना चाहते हैं, तो उस कारोबार के लिए भी ये तीन चीज़ों का होना निहायत ज़रूरी है। आपने जब ये सोचा कि मैं कोई बिजनेस करना चाहता हूँ, मैं कोई कारोबार करना चाहता हूँ, तो ये आपका तख़य्युल है, वो आपका तसव्वुर है, वो आपके दिमाग की एक पैदावार है, वो तस्वीर की शक्ल में आपके जहन में घूमती है, वो खाके की शक्ल में आपके जहन के अंदर वो चीज़ गर्दिश करती है। वो सबसे पहले जो अल्लाह ताला ने आपके और हमारे दिमाग में जो सोचने की, समझने की कुव्वत और सलाहियत रखी है, उसे अक्ल और शऊर कहते हैं। उस अक्ल और शऊर के पर्दे पर वो इमेजेस, वो तस्वीर आपके उस सोचने के अंदाज का हिस्सा बन जाती हैं। यहाँ पर एक मिसाल भी देता चलूँ कि आप सोचते हैं कि मैं पानी पीना चाहता हूँ, आपको प्यास की तलब होती है, तो आप पानी का तसव्वुर अपने जहन में लाते हैं, तो उस वक्त आपके जहन में पानी की तस्वीर उभरती है। जब आपके जहन में पानी की तस्वीर उभरती है, तो उससे पहले आपको पानी की तलब महसूस हो चुकी होती है, तो तब आपके जहन ने पानी की तरफ सोचना शुरू किया। जब आपको पानी की तलब महसूस हुई, फिर वो कुव्वत कार फरमा हुई, वो फिर पार जो थी वो एग्जीक्यूट होना शुरू हुई, जिसे अक्ल और शऊर के नाम से जाना और पहचाना जाता है। उस अक्ल और शऊर ने सोचना शुरू किया, तफक्कुर करना शुरू किया, उस पर रिसर्च करनी शुरू की, उस पर तहकीक करनी शुरू की कि ये जो मेरी बॉडी को पानी की ज़रूरत महसूस हो रही है, ये ज़रूरत और ये जो हाजत है, ये जो डिमांड है, ये कैसे पूरी होगी। वो दिमाग आपको सोचने पर मजबूर करता है। फिर आप सोचते हैं, फिर आप पानी की तलाश के लिए निकलते हैं। पानी को तलब करने से पहले, पानी को हासिल करने से पहले, उस प्यास को बुझाने से पहले आप सोचते हैं अगला मरहला कि अब मुझे पानी हासिल कैसे होगा। ये है दूसरा मरहला कि उस चीज़ का हुसूल, उस चीज़ का हासिल करना। फिर आप उसके बारे में सोचते हैं कि अब मैं पानी कहाँ से हासिल करूँगा। फिर आप अपने दाएं देखते हैं, अपने बाएं देखते हैं, अपने आगे पीछे देखते हैं, अपने पीछे देखते हैं कि मुझे पानी कहाँ से हासिल होगा। फिर आप पानी की तलाश में निकलते हैं, अपनी उस ज़रूरत को पूरा करने के लिए जो कुदरती तौर पर आपकी बॉडी में, आपके जिस्म को ज़रूरत है उस पानी की। आप उस पानी की तलाश में निकलते हैं। फिर जब आप उस मुकाम पर पहुंचते हैं कि जहां पर आपको पानी मुयस्सर आता है, वहां से पानी लेकर आप वो पानी पीते हैं। जैसे ही आप वो पानी पीते हैं, तो आपकी वो जो तलब थी, वो आपकी तलब पूरी हो जाती है, वो आपकी तलब खत्म हो जाती है पानी पीते ही। तो नतीजा क्या बरामद हुआ मेरे अजीज दोस्तों? नतीजा ये बरामद हुआ कि आपने पानी के बारे में सोचा, पानी की तलाश में आप निकले, आपने पानी पिया। नतीजा यह हुआ कि वो जो आपकी तलब थी, जो आपकी तड़प थी प्यास की वजह से, जब आपने पानी का सोचा, उस वक्त आपकी तड़प थी, आपकी तलब थी, आपकी ज़रूरत थी, आपकी डिमांड थी, आपको पानी की अशद ज़रूरत थी। अगर आपको पानी मुयस्सर ना आता तो इसका साइड इफेक्ट क्या होता? तस्वीर का जो दूसरा रुख है, जो तस्वीर की डार्क साइड है, वो भी हमें मद्देनजर रखनी चाहिए कि इसके साइड इफेक्ट्स क्या हो सकते हैं।
تو میرے عزیز دوستو، سائیڈ ایفیکٹ ایک ہی ہے کہ اگر خدا نخواستہ پانی انسانی حیات میں میسر نہ ہو تو انسان سروائیو نہیں کر سکتا، انسان ہلاک ہو جاتا ہے اگر اسے پانی میسر نہ ہو۔ پانی اور انسانی زندگی ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں۔ تو یہ تھا سائیڈ ایفیکٹ بھی، اس کے اوپر بھی آپ کی نظر ہونی چاہیے کہ what will be the side effects of any element in your life۔ دوستو، کہنا یہ چاہتا ہوں کہ آپ کی وہ جو میں نے اپنی گفتگو کے آغاز میں 3 عوامل آپ کے سامنے پیش کیے، وہ 3 اجزاء آپ کے سامنے رکھے کہ آپ کی سوچ، اس میں آپ کی سب سے پہلی سوچ کار فرما ہے، پھر آپ کا اس کے لیے سٹرگل کرنا، اور پھر آپ کا عمل ہے وہی سٹرگل، آپ اسے چاہے سٹرگل کہیں، چاہے جد و جہد کہیں، چاہے عمل کہیں، اور اس کے بعد ہے نتیجہ۔ یہ 3 پوائنٹس کی بنیاد پر آج ہم نے اپنی گفتگو کا آغاز کیا تھا۔ تو اس کے ذیل میں، اس کے کنٹیکسٹ میں ہم نے آپ کی خدمت میں آپ کا پیاسا ہونا بطور ایگزامپل پیش کیا کہ جب آپ پیاسے ہوتے ہیں، وہ امیج آپ کے ذہن میں ابھرا، آپ پانی کی تلاش میں نکلے، آپ نے پانی پیا، نتیجہ کیا ہوا کہ آپ کی پیاس بجھ گئی، آپ کو راحت نصیب ہوئی، آپ کو سکون نصیب ہوا، آپ ریلیکس ہو گئے۔ تو آپ نے پیاس بجھنے کے بعد اپنے باقی ماندہ جو کام ہیں ان کی کنٹینیوٹی اور ان کا تسلسل جاری رکھا۔ یہ ایک مختصر سی گفتگو میں ہم نے نتیجہ یہ نکالا، کنکلوژن یہ ہوا کہ اسی مثال کو آپ اپنی پوری زندگی پر لاگو کر سکتے ہیں۔ آپ اس ایگزامپل کو اپنی پوری زندگی پر اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہی مثال اگر آپ اپنی کاروباری زندگی پر اس کا اطلاق کریں تو نتیجہ یہی ہوگا میرے عزیز دوستو، نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ کوئی چھوٹے سے چھوٹا اگر بزنس کرنا چاہتے ہیں، کاروبار کرنا چاہتے ہیں، تو اس کا خاکہ پہلے آپ کے ذہن میں ابھرتا ہے، اس کے بعد پھر آپ اس کی ورکنگ کے لیے، اس کے پریکٹیکل کے لیے نکلتے ہیں، آپ پیپر ورک کرتے ہیں، آپ ہوم ورک کرتے ہیں، آپ اس کی پریپریشن کرتے ہیں، آپ اس کی تیاری کرتے ہیں، آپ اس کا ڈارک سائڈ اینڈ جو اس کی وائٹ سائڈ ہے، اس کے روشن پہلو اور اس کے تاریک پہلوؤں پر آپ اپنی عقل سمجھ فکر کے مطابق آپ اس کے بارے میں سوچ بچار کرتے ہیں کہ میں اگر یہ کروں تو مجھے کیا فائدہ ہوگا، اگر میں یہ نہ کروں تو مجھے کیا نقصان ہو سکتا ہے۔ آپ ایک بلیک اینڈ وائٹ سکیچ تیار کرتے ہیں۔ تو عزیز دوستو، جو وہ آپ ہوم ورک کرتے ہیں، جو آپ انیشل سٹیج پر اس میں پریپریشن کرتے ہیں، وہی اصل میں وہ جو کیلکولیشن آپ کرتے ہیں وہ آپ کا دوسرا حصہ ہو گیا۔ تو میں اپنی گفتگو کے اختتام پر یہاں پر آپ کے اس ساری پریپریشن کے کنکلوژن پر اپنی گفتگو کو کنکلوڈ کرنا چاہوں گا۔ تو میرے عزیز دوستو، نتیجہ یہ ہے آپ کی ساری محنت کا، جتنی بھی آپ نے امیج بنایا، وہ جب تک پازیٹیو نہیں ہوگا آپ کا عمل پازیٹیو نہیں ہوگا، اگر آپ کا عمل پازیٹیو نہیں ہے تو آپ کا نتیجہ بھی پازیٹیو نہیں ہوگا۔ کہنا یہ چاہتا ہوں میرے دوستو کہ اگر سوچ مثبت نہیں ہے تو عمل مثبت نہیں ہوگا، اگر عمل مثبت نہیں ہے تو نتیجہ مثبت نہیں ہوگا، اگر نتیجہ مثبت نہیں ہے تو اس کے ثمرات، اس کے بینیفٹس بھی آپ کو پازیٹیو شکل میں اور مثبت شکل میں ریٹرن نہیں ہو سکتے۔ تو ہماری گفتگو اس نقطے پر آ کر ختم ہوا چاہتی ہے کہ انسان کی سوچ مثبت ہوگی، عمل مثبت ہوگا، عمل مثبت ہوگا تو نتیجہ مثبت ہوگا، نتیجہ مثبت ہوگا تو اس کو ثمرات بھی اچھے میسر آئیں گے۔ تو کہنا یہ چاہتا ہوں میرے عزیز دوستو کہ زندگی میں جب بھی کوئی کاروبار شروع کریں تو سب سے پہلے دیکھیں کہ کیا یہ کاروبار جائز ہے، حلال ہے، اس کے بعد اس کے عمل کو صدقے نیت کے ساتھ آپ سر انجام دیں۔ جب آپ کی سوچ مثبت ہوگی، خلوص نیت کے ساتھ آپ عمل کریں گے تو پروردگار عالم آپ کے اس کام میں خیر و برکت آپ کو عطا کرے گا اور آپ کو ثمرات بھی اچھے میسر آئیں گے۔ تو میرے عزیز دوستو، یہ اس کے اوپر آپ غور کیجئے کہ زندگی میں کوئی بھی کاروبار شروع کریں، کوئی بھی بزنس کریں، اچھی سوچ کے ساتھ، اچھی نیت کے ساتھ، اچھی عمل کے ساتھ شروع کریں گے تو نتیجہ بھی بفضل تعالیٰ آپ کو مثبت ہی میسر آئے گا۔ اپنی اس گفتگو کے اختتام کے ساتھ آپ کا میزبان طاہر عباس العصری آئندہ پروگرام تک کے لیے آپ سے اجازت چاہے گا۔ اللہ حافظ۔
تجربے کار آرڈر ٹیکرز اور کالج اسٹوڈنٹس کے لیے منافع بخش روزگار کا شاندار موقع. 30 سے 70,000 روپے ماہانہ آسانی سے کمائیں. فیسیلیٹیٹرز، اب زندگی آسان. پاکستان کا واحد پلیٹ فارم جہاں ملے آپ کو منافع بخش روزگار اور ساتھ ہی ساتھ بزنس ٹریننگ سیمینارز، پاورفل موٹیویشن سپورٹ، آپریشنل مینول کی سہولت، آپ کے کام کی تشہیر، پروموشنل مارکیٹنگ، صلاحیت کے مطابق ترقی کے بھرپور مواقع، اپنے ہی گھر سے کام کرنے کی آزادی، مکمل قانونی تحفظ، نیز قابلیت کے مطابق ضروری سرمایہ بھی فراہم کیا جا سکتا ہے. اس سے بہتر اور فائدہ مند کہیں نہیں. تو پھر دیر کس بات کی؟ بہتر حالات کے لیے ابھی کال کریں 0300381561 0333 4089 084. شکریہ.